आके वहाँ ठहरते थे बाहर से जो आते थे। तो जब से ये कारोबार, ये जो लॉकडाउन हुआ तो वो वापस चले गए अपने इलाकों में, तो उसका जो आदी हो गई जो लोग पनागाह में आते थे, आधे नंबर्स हो गए। लेकिन जो हमारा वहाँ खाना चलता था उसके 3 गुना ज़्यादा बढ़ गए लोग। और वो ऐसे कि जो मुझे असल खौफ होता है ये लॉकडाउन की वजह से, कि वो कहते हैं कि अब कई सफ़ेद पोश आते हैं और वहाँ खाना खाते हैं क्योंकि हालात मुश्किल हुए हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि ये और ज़्यादा जो अपने ये जो लंगर हैं जो चल रहा होता है कि लोग बिजी यानी कच्ची बस्तियां गरीब इलाकों में उनको मुफ्त खाना पीना दे सकें। प्राइम मिनिस्टर हमारे साथ लाइन पर हैं लंदन से वकास नवाब। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी अस्सलाम वालेकुम वकास नवाब साहब। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज दानिश जाफरी। दानिश जाफरी जी जी फ्रॉम कराची। अस्सलाम वालेकुम इमरान खान साहब। जी दानिश, वालेकुम सलाम। बस मौला का पंजतन 5 का करम है कि आपने बहुत अच्छे तरीके से हमारे मुल्क को बेटर किया है। और आई एम अबाउट 30 ईयर्स ओल्ड और मैं डोनेशन करना चाहता हूँ 25,000 इन योर फंड। और आई एम अ लिटिल बिजनेसमैन और हम समझ सकते हैं, और मेरा पैगाम है तमाम पाकिस्तानियों को, तमाम बिजनेसमैन को कि जो भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस मुश्किल वक्त में करें और अपने हमसायों का ख्याल रखें, अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें और आगे बढ़ें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें। और हाईली थैंकफुल टू यू। बहुत शुक्रिया दानिश, बहुत शुक्रिया। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया दानिश। अनाउंसमेंट है प्राइम मिनिस्टर साहब, हमारे एक दोस्त हैं वो काम करते हैं पाकिस्तान मिलिट्री डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन में, तो उन्होंने कहा कि हमारी लाइन नहीं मिल रही, बट दे आर डोनेटिंग 50 लाख टू द फंड, जिसमें ऑफिसर्स ने 2 दिन की तनख्वाह और बाकी 30 लाख कंपनी ने दिया। तो मैं चले बहुत शुक्रिया जी उनका। सब एक सजेशन है कि जब कोई आफत आती है तो वो अपने साथ अपॉर्चुनिटीज भी लाती है। और हमने पाकिस्तान में भी देखा है कि जो हम अरसे से सुन रहे थे कि पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता, गरीब मुल्क है, हमने कैपेबिलिटी नहीं है, हमने वेंटिलेटर्स बनाने शुरू कर दिए, हमने N95 मास्क बनाने शुरू कर दिए। तो पाकिस्तान में कैपेबिलिटी भी है, विल की शायद कमी रही है जो वो आप पूरी कर रहे हैं। एक चीज जो मैं पूछना चाहूंगी कि क्या इस अपॉर्चुनिटी से हम इतना फायदा उठा सकते हैं कि पाकिस्तान में बाकी चीजें जो हम बहुत ज्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं और वो हम यहाँ बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम डायलिसिस मशीन्स बड़ी महंगी इंपोर्ट करते हैं बाहर से, बहुत सरमाया हमारा वहाँ चला जाता है। हम अल्ट्रासाउंड मशीन्स बाहर से मंगाते हैं। पाकिस्तान की 22 करोड़ आबादी है, हर घर में 3-4 बच्चे हैं, डाइपर्स तक हम इंपोर्ट करते हैं। क्या ऐसी कोई पॉलिसी पे भी काम हो रहा है या कोई कमेटी बना दी जाए या कोई टास्क फोर्स इसके हवाले से जो ये चीज मॉनिटर करे कि कौन सी चीजें जो पाकिस्तान में प्रोड्यूस हो सकती है ताकि हम यहाँ पर बनाएं? अभी मैंने जो आपको शुरू में काशिफ को कहा था कि देखिए एक कामयाबी का एक बहुत बड़ी एक कंपोनेंट होता है इंसान में, ऑर्गेनाइजेशन में, कौम में, और वो होता है सेल्फ बिलीफ। अपने अंदर जब आप बिलीव करना शुरू कर देते हैं, आपको इत्मीनान हो जाता है कि मैं ये कर सकता हूँ, बस यही होता है जो अब हो रहा है सर। और वो कौम कर लेती है। आप दुनिया की तारीख उठा के देखें कि छोटी छोटी कौमों के अंदर जब ये बिलीफ आ जाता है वो कौम उठ जाती है ऊपर। अपनी इस्लाम की तारीख देख लें आप, अगर उसको सही तरह स्टडी करें, वो बड़ी एक यूनिक तारीख है कि मदीना की रियासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 622 में वहाँ पहुँचे हिजरत करके। 622 में, ये एक तारीख का हिस्सा है। और ये मैं लोगों को इसलिए कहता रहता हूँ कि उस क्यों मदीना की रियासत की हम बात करते हैं, क्योंकि कुरान शरीफ में अभी कर लें कहा हुआ है कि उनकी जिंदगी से सीखो। तो उन्होंने वो मॉडल बनाया। 622 में वो आए और 313 लोग लड़े 624 में, और 636 में 11 साल के बाद 313 लड़े, 11 साल के बाद रोमन एम्पायर, बैजेंटाइन एम्पायर को शिकस्त हुई यारमुक में। और 2 साल के बाद दूसरा जो सुपर पावर थी, ये जो पर्शियन एम्पायर था, उसको शिकस्त हुई कुदसिया में। तो ये तारीख का हिस्सा है। और वो क्या चेंज आया, उन्होंने कोई नई इजाद नहीं की, उनके अंदर कोई टेक्नोलॉजी नहीं आई, एक सेल्फ बिलीफ आया ईमान से। पाकिस्तान के अंदर जो मसला है, हमने एक बड़ा गलत रास्ते पर निकल गया, जो डिपेंडेंसी सिंड्रोम जिसे कहते हैं, कि हमें एक गुलाम ज़हनियत के लोग जो ऊपर आ गए, सारी चीज़ें इंपोर्ट करो, अपने अंदर इत्मीनान नहीं था।
اور وہ قوم جو ایک وقت اٹھ رہی تھی 60s کے اندر، وہ آہستہ آہستہ ہم آج یہاں پہنچ گئے ہیں کہ سارے سب کانٹیننٹ سے پیچھے رہ گئے ہیں، سارے برِ صغیر سے، ایک منٹ ٹھہر جاؤ، سارے برِ صغیر سے پیچھے رہ گئے. اس کا یہ جو اب امتحان ہے، یہ امتحان پھر سے میں کہتا ہوں، میں نہیں جانتا 3 مہینے 6 مہینے سال کب تک چلے گا، لیکن اس امتحان سے جب نکلیں گے، یہ میرا ایمان ہے کہ ہم ایک قوم بن جائیں گے. جی وزیر اعظم صاحب بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہیں مولانا طارق جمیل صاحب جو کہ اس ٹرانسمیشن میں ابھی ہمیں نے جوائن کیا. جی السلام علیکم مولانا طارق جمیل صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم مولانا صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب پوری قوم جی. دیکھ رہی ہے یہ ٹرانسمیشن اور پوری دنیا میں، اور سب انتظار کر رہے ہیں کہ سب اکٹھے ہو کے میں نے بھی ایک 1 ساتھ، گھنٹہ دیکھی ہے. جی جی، سب اکٹھے ہو کے، متحد ہو کے، یکجا ہو کے، ایک ساتھ مل کے اللہ کے حضور دعا کریں. خاص ہے کہ یہ بھی فرمائیں کہ احتیاط کیسے کرنی ہے. اس کے حوالے سے آپ کا کہا ہوا پوری قوم بہت دل سے سنے گی اور مانے گی بھی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. جہاں تک احتیاطی تدابیر کا تعلق ہے، وہ تو بہت زیادہ ڈسکس ہو چکی ہیں، اور بہت زیادہ اس کو میڈیا نے بھی ماشاءاللہ اس کو ابھارا ہے، اس کو نکھارا ہے، اور اپنے اپنی جگہ پر ہر جگہ اس پر بحث ہو رہی ہے. یہ ہے، میں ایک چھوٹی سی حکایت سناتا ہوں. ہارون رشید کا والد تھا مہدی بن ابو جعفر منصور. اس کے زمانے میں قحط آ گیا اور لوگ بھوکے مرنے لگے، کتے بلیاں بھی کھانے لگے. تو مہدی رات کو لیٹا ہوا تھا، تو ایک خادم اسے دبا رہا تھا. تو اس نے اپنے خادم سے کہا کہ کوئی کہانی سناؤ، میں بہت دکھی ہوں رعایا کے لیے. اس نے کہا امیر المومنین، ایک لومڑی جا رہی تھی سفر پہ، تو بیٹے کو لے گئی شیر کے پاس کہ تو بادشاہ ہے، اس کو اپنے پاس رکھ لے امانت. اس نے کہا ٹھیک. اس نے اس کو اپنے کندھوں پہ بٹھا لیا اور لیے پھرتا تھا. ایک دن عقاب کی نظر پڑی تو اس نے جھپٹا مارا اور اٹھا کے لے گیا. لومڑی واپس آئی، اس نے آ کر کہا بادشاہ سلامت، میرا بچہ کا وہ تو عقاب لے گیا. کہ میں تو آپ کے حوالے کر کے گئی تھی. تو شیر نے کہا میری بہن، اگر وہ زمین کی جنگل کی آفت ہوتی تو میں لڑ کے دکھاتا، وہ آسمان کی آفت تھی، اس سے کون لڑ سکتا ہے. تو پھر اس نے کہا امیر المومنین، یہ قحط اگر زمین کی آفت ہوتی تو آپ لڑتے، تو اوپر سے آئی آفت ہے، اس سے بات کرو جو اوپر والا ہے، تو کام بن جائے گا. اس وقت کی ساری جو تھی ایگریکلچر، زراعت، وہ ساری بارش پر تھی. تو اس نے اسی سے ہی لوٹا مسلح منگوا کے وضو کیا، مسلح پہ کھڑا ہوا، سجدے میں سر رکھا، اور اتنا رویا کہ سارا مسلح بھیگ گیا. اور یہ یاد رہے کہ وہ 3 بر اعظم پر حکومت کر رہا تھا اس وقت مہدی. تو ابھی وہ مسلح سے اٹھا بھی نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بادل بھیجے اور پوری عباسی سلطنت میں بارش ہو گئی. میں معذرت کے ساتھ اختلاف رائے تو ہر آدمی کو حق ہے. ہم جو ایک لفظ استعمال کر لیں لڑنا ہے، یہ آسمانی آفت ہے، اس سے لڑنا نہیں ہے. اس کا علاج کر کے اللہ کو عاجزی دکھانی ہے اور اپنا سر سجدے میں رکھ کے رونا ہے. اس سے ہم لڑ نہیں سکتے. اس لفظ کو اپنی زبان سے نکال دیں، چاہے دل میں اس کے بارے میں کوئی تکبر نہ ہو، لیکن یہ لفظ اللہ کو پسند نہیں ہے کہ مجھ سے لڑنا چاہتے ہو. دیکھنا ایک چھوٹے سے وائرس سے اللہ نے ساری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا. میں ایک حدیث سنا کے پھر دعا کرتا ہوں. پہلے ایک دعا ہے، ما اصابکم مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تم پر جو آفت آتی ہے تمہارے اپنے گناہوں کی کمائی ہوتی ہے. ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم
मैं तुम्हारा साथी बन जाऊं तो कौन तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। वहीं यख़्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बअदि, अगर मैं तुम्हें छोड़ दूं तो फिर कौन सी आठवीं ताकत तुम्हें बचाएगी। इन यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ़ लहू, अगर मैं तुम्हें तकलीफ में डालूं मेरे सिवा उसे कोई नहीं टालेगा। और यमसस्क बखैरिन फला रद्द लिफ़ज़लिhi, अगर मैं इरादा कर लूं कि मैंने किसी को नहीं होने देना बीमार या मुसीबत में, तो उसके लिए क्या मुश्किल है। एक अमरी तो होता है, 40 दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में बैठे रहे, 40 दिन यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में रहे, वो तो फ़आलुल लिमा युरीद है। तो हम ये जो ज़ाहिरी असबाब इख्तियार कर रहे हैं इनको भी पूरी तरह इख्तियार करना है, सारी एहतियात करनी है। अगर मस्जिदों में जाने से ये बीमारी फैलती है तो फिर उससे भी अपने आप को रोकना है कि जान की हिफाजत भी हमारे दीन का हिस्सा है। एक दफ़ा बारिश हो गई, हज़रत बिलाल ने अजान दी तो आपने कहा सल्लू फी रिहालिकुम, अब अगर बिलाल ऐलान करो अपने अपने घरों में नमाज पढ़ें, मस्जिद में मत आएँ। हालांकि मस्जिद में आने से कपड़े गीले होने थे या कीचड़, जान का खौफ तो नहीं था, लेकिन मेरे नबी ने अपनी उम्मत पर मोहब्बत और शफकत का ऐसा साया रखा है कि आपने उनको कीचड़ से बचाया, बारिश से बचाया। यहाँ तो ज़िंदगी मौत के मसाइल हैं। बहरहाल बड़े उलमा इसमें जो कहेंगे और हुकूमत जो उनके साथ मीटिंग करेगी, जो हतमी फैसला होगा, तो सबसे पहले हम अपने अल्फाज में तवाज़ु लेकर आएँ कि हमने अल्लाह के सामने झुकना है, आजिज़ी करनी है और अल्लाह को मनाना है कि अल्लाह तू इसको हटा, ये नहीं हट सकती, इसे कोई नहीं हटा सकता। अल्लाह कोई अल्लाह का बंदा रो धो के उसे मना ले तो फिर शायद फैसला हो जाए और अल्लाह ताला अपना फजल फरमा दे। एक हदीस पे अगर अमल हो जाए तो मुझे अल्लाह की कसम खाकर मैं कहता हूँ ये कोरोना का पता ही नहीं चलेगा कहाँ गया। सिर्फ एक हदीस, मेरे नबी ने फरमाया 4 बातें मुझसे ले लो फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। 4 इज़ा कानत फीका, 4 बातें ले लो मुझसे, फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। तुम्हें कोई टेढ़ी आंख से ना देख सकेगा, तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा सकेगा कि तुम्हारे रब का साया तुम पे छा जाएगा। तो 4 बातें कौन सी हैं? सिद्क़ हदीसन, हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना। अब मुझे बताएं, सारे ये एंकर्स बैठे हैं, सारे हमारे वज़ीर आज़म बैठे हुए हैं, हम कितना झूठ बोल रहे हैं, हम किस कदर झूठी कौम हैं। तो हम इस झूठ के साथ अल्लाह की बारगाह में कोई मकाम नहीं ले सकते। तो मेरे नबी ने पहली बात फरमाई सिद्क़ हदीसन, सच बोलना। दूसरी बात फरमाया हिफ्ज़ अमानतन, कभी किसी को धोखा ना देना। ये मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 कभी नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तो वज़ीर आज़म साहब आप अकेले हैं, दयानतदार हैं, अल्लाह से रोने धोने वाले हैं, मांगने वाले हैं, लेकिन 22 करोड़ लोगों में सच्चे कितने हैं? 22 करोड़ लोगों में दयानतदार कितने हैं? एक बहुत बड़े चैनल, मैं हाथ जोड़ के एंकर बैठे हैं, माफ़ी मांग के बात कर रहा हूँ, एक बहुत बड़े चैनल के मालिक ने मुझसे कहा कोई नसीहत करे। मैंने कहा चैनल से झूठ ख़त्म कर दो। कहा फिर चैनल ख़त्म हो सकता है, झूठ नहीं ख़त्म हो सकता। तो जहाँ जिसको, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया का मीडिया झूठा है और सबसे ज़्यादा झूठ बोला जाता है। और मेरे रब को, मेरे नबी को झूठ से नफ़रत है। मेरे नबी ने फरमाया प्याज खा के मस्जिद में मत आओ कि फरिश्तों को तकलीफ होती है, बू होती है। लेकिन मेरे नबी ने फरमाया जब कोई मर्द औरत झूठ बोलता है तो फरिश्ते उसके मुंह की बदबू से 3 मील दूर भाग जाते। तो झूठ और ख़यानत के साथ हम किसी आफत का मुकाबला नहीं कर सकते। आपने फरमाया सिद्क़ हदीसन हिफ्ज़ अमानतन, सच बोलना चाहे जान चली जाए, और
धोखा ना देना, मुसलमान किसी को धोखा नहीं देता है। तीसरा फरमाया हुस्न खलीक़तन, अपने अखलाक अच्छे करना, और अखलाक का सबसे ऊंचा मकाम हया है। अब मैं कैसे बात करूं, मेरे देश में हया को किसने तार तार किया? मेरे देश की बेटियों को कौन नचा रहा है? उनके कपड़े लिबास मुख्तसर कौन करवा रहा है? ये किसके गर्दन में मैं ये गुनाह डालूं? मैं मुजरिम हूं, मैंने अपनी कौम को नहीं समझाया, मैं अल्लाह से माफी मांगता हूं। लेकिन जब मुसलमान की बेटी बेहयाई की तरफ चल पड़े और नौजवान बेहयाई की तरफ चल पड़े, तो अल्लाह की रहमत, सबसे ज्यादा अजाब कौम लूत पर आया कि वो बेहयाई में सारी बाउंड्रीज क्रॉस कर गए थे। तो अल्लाह ताला ने उन पर 5 अजाब भेजे। 5, किसी कौम पे 5 अजाब नहीं आए, एक ही अजाब आता था, उन पर 5 अजाब आए। तो तीसरी बात मेरे नबी ने फरमाई है कि हया वाले बनो, हया वाले बनो। लेकिन मेरी नस्ल है, मुझसे खान साहब ने बात की थी पहली दफ़ा कि मैं चाहता हूँ कि मेरी यूथ अल्लाह के नबी के साथ जुड़े, चूँकि जो हमारे कॉलेज हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमारे ख़ास तौर पर जो ये प्राइवेट स्कूल्स हैं, ये उम्मत को, नौजवानों को अल्लाह रसूल से काट रहे हैं। तो अल्लाह ताला ये पहला शख्स है जिसके लिए मेरे दिल से दुआ निकली जब इसने कहा कि मैंने आपको इसलिए बुलाया है कि मेरी कौम अपने नबी के साथ कैसे जुड़ जाए। मैं क्या बताऊं, जब तक इस बेहया को नहीं हम रोकते, और कोई रोक नहीं सकता है, अंदर से नियत ना हो। सरेंडर मॉडल स्कूल में मैंने मैट्रिक किया है, हमारे एक वार्डन, मैं हॉस्टल में रहता था, वो आ गए, नमाजी थे, उन्होंने नमाज की सख्ती कर दी, हम बेवजू जाके खड़े होकर नमाज पढ़ लेते थे, बेवजू। क्योंकि डंडा इंसान को इंसान नहीं बनाता है जब तक इंसान अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़े जिंदगी। तो अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन, ये तो अपने अंदर दिल दरिया समंदरों डूबे कौन दिलां दिया जाने हो, विच्चे बेड़े विच्चे झेड़े विच्चे वंज मुहाने हो। मेरी कौम झूठ छोड़ दे, मेरी कौम बदयांती छोड़ दे, मेरी कौम बेहयाई छोड़ दे। वफ़तुन फी तुमतिन, आखिरी बात मेरे नबी ने कहा, और रिज़्क़ हलाल खाओ, रिज़्क़ हलाल खाओ, रिज़्क़ हलाल जो सुबह से शाम तक, मन अमसा कालन बेअमल यदिही अमसा मग़फ़ूरन लहू, जो सुबह से शाम तक रिज़्क़ हलाल में थक जाता है, उसके उस दिन के सारे गुनाह माफ़ हो जाते। तो मैं वज़ीर आज़म साहब से अपील करूँगा कि पूरी कौम से जैसे डोनेशन मांगा है, ऐसी पूरी कौम से चले। मैं आपकी तरफ से अपील करता हूँ कि कल या आज रात रमज़ान की आएगी, सारी कौम 2 नफल पढ़े अपने अपने घरों में, और एक तस्बीह ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, जिसको याद है पढ़ ले, जिसको नहीं याद हो अस्तग़फिरुल्लाह की एक तस्बीह पढ़ ले, और फिर सब अल्लाह के सामने हाथ जोड़ कर माफ़ी मांगे। और अल्लाह ताला कहता है, मा मिन यौमिन इल्ला वल बहरु यस्ताज़िनु फी अन युग़रिक़ इब्न आदम। रोज़ाना, ये मुस्नद अहमद की रिवायत, रोज़ाना समंदर कहता है, या अल्लाह इजाज़त दे मैं चढ़ जाऊँ और इनको बहा दूँ। वल अर्दु तस्ताज़िनु फी अन तब्तलिअहु, ज़मीन कहती है अल्लाह मुझे इजाज़त दे मैं इन बेहयाओं को निगल जाऊँ, इन झूठों को, इन बदमाशों को, इस माफिया को मैं निगल जाऊँ। तो वल मलाइकतु तस्ताज़िनु फी अन तुअज्जिलहु व तुहलिकहु, फरिश्ते अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह तो हमें इजाज़त दे हम इनका सफाया करें। मेरा अल्लाह कहता है, दो अब्दी फना आलम अब्दी मिनकुम, जाओ जाओ अपना काम करो, ये मेरा बंदा है और मैं जानूं मेरा बंदा जाने। इनकान अब्दकुम वशानुकुम बिही, तुम्हारा बंदा है तो मार दो। इनकान अब्दी फमिन्नी वलिया मिन्नी वलिया अब्दी, अगर मेरा है तो मैं इंतज़ार करूँगा, मैं इंतज़ार करूँगा। पिछली कौमों में एक तवाइफ ने कुत्ते को पानी पिलाया तो अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी, माफ़, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, कोई मांगने वाला तो हो। इन 4 चीज़ों ने हमारी हर चीज़ बखेर दी, तोड़ दी। किसी भी कौम के लिए झूठ, बदयांती, बेहयाई और रिज़्क़ हराम,
یہ ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. اور کوئی قوم سچائی، دیانتداری، پاک دامنی اور رزق حلال پر ہوگی تو اللہ کا سایہ ان پر چھا جائے گا، اور دنیا کی کوئی طاقت ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتی. ہم تو اجڑے چمن کے مالی ہیں. عمران خان کو اجڑا چمن ملا ہے، کہاں تک آباد کر سکے گا، اللہ اس کی مدد کرے. چمن کے تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں، ایک شور تھا غل تھا. کھلی جب آنکھ نرگس سی، نہ تھا جز خار کچھ باقی. بتاتا باغ مارو رو، یہاں غنچہ یہاں گل تھا، یہاں غنچہ یہاں گل تھا. ابھی عمران صاحب نے یرموک کی اور قادسیہ کی بات کی. کتنے تھے؟ 30,000 تھے خالد ابن ولید کے کمانڈ میں، اور سامنے باہان جو تھا وہ 3 لاکھ کا لشکر لے کر آیا ہوا تھا. اور قادسیہ کے میدان میں بھی 30,000 صحابہ تھے، اور ادھر سے جو رستم تھا وہ 3 لاکھ کا لشکر لے کر آیا ہوا تھا. ان کے ساتھ اللہ تھا. ہم اللہ کو ساتھ لیں، سارے اسباب اختیار کریں. مالداروں سے کہتا ہوں، میں نے اپنا کلپ الگ ریکارڈ کرایا کہ اس سال ساری زکوٰۃ ان غریبوں میں تقسیم کریں. آپ تک تو ہر آدمی نہیں پہنچ سکے گا. اپنے اپنے علاقے میں جو مالدار لوگ ہیں وہ اپنی زکوٰۃ غریبوں میں ان میں تقسیم کریں، ان کے گھر جا کر دیں. کسی ایک کی دعا لگ گئی نا تو 7 نسلیں ہماری آباد ہو جائیں گی. تو بس میں معافی چاہتا ہوں، آپ نے مجھے کافی دیر بٹھایا تو میں نے بھی تھوڑا سا آپ کا ٹائم لے لیا. تو آپ درود شریف پڑھیں اور ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى. اللهم لك الحمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اے میرے رب، ہمیں تسلیم، تو ہم سے ناراض ہو گیا، تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھ، تو ہمیں بلاتا رہا، ہم نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، تو نے ہمیں حرام سے روکا، ہم نے ہر حرام کو اپنا کاروبار بنایا، تو نے بے حیائی سے روکا، ہماری نسل نے کپڑے اتار دیے، تو نے رزق حلال کا کہا. ہمارے تاجر سود میں ڈوب گئے، دھوکے میں ڈوب گئے، طاقتور ظالم بن گیا. مظلوم کی فریادیں صرف تیرے تک تو آتی تھی. ہماری تو عدالتیں ظالم ہیں یا اللہ، ہماری تو عدالتیں ظالم، ہمارا قانون ظالم ہے، ہم سارے ظالم ہیں، غریب بھی، امیر بھی، مرد بھی، عورت. یا اللہ، اس آفت کو ہم وینٹیلیٹر سے نہیں ٹال سکتے، ویکسینیشن سے نہیں ٹال سکتے، یہ تو نے بھیجی ہے، سوئی سے ٹالے گا. یا اللہ، تو علا کل شیء قدیر ہے، تو فعال لما یرید. میرے مالک، ہم تو اپنی طاقت سے کرسی سے اٹھنا چاہے تو اٹھ نہیں سکتے، لیٹنا چاہے تو لیٹ نہیں سکتے. یا اللہ، زندگی موت تیرے ہاتھ میں، عزت ذلت تیرے ہاتھ میں. تو ہواؤں کا مالک، تو پانیوں کا مالک، تو سمندروں کا مالک. اور مالک، بہت ساری منتی ہے، مان جائے. اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، خالی جولی ہے، گناہوں سے بھرا ہوا ہے یہ سارا دامن، گناہوں سے بھرا ہوا ہے، نفرتوں سے، فرقہ واریت سے، سود سے، جھوٹ سے، قتل و غارت سے، بے حیائی سے، بے پردگی سے. ہر بلاک ہمارے دم. لیکن میرے مولا، میرے مالک، رب تو تو ہی ہے نا یا اللہ، ہم تو تجھے ہی مانتے ہیں میرے مولا. لا الہ الا اللہ کا ہم اقرار کرتے ہیں، یہ تجھے سب سے زیادہ پسند. محمد رسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں جو تمہیں سب سے زیادہ پسند. ہمارے پاس بہت سی نافرمانی ہے میرے مولا، ہم پیسے کے غلام بن گئے، شہرت کے غلام بن گئے، موت کو بھول گئے، قبر کو بھول گئے، تیرے سامنے کھڑے ہونے کو بھول گئے. اس بڑی آفت میں ہم قصوروار ہیں، ہم اس سے نہیں لڑ سکتے. یا اللہ، ہم تو معمولی سے بخار سے نہیں لڑ سکتے، یہ تو بہت بڑی آفت ہے. میرے اللہ، تو دور کر دے. یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے. یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے. میرے مولا، میرے مولا، دور کر دے. میرے مالک، اپنے حبیب کے آنسو کے تحفے، یا اللہ، وہ احد میں تو ٹوٹے دانتوں کے تحفے، میرے مولا، اپنے محبوب کے صدقے ہماری مصیبت ہٹا دے. یا اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، نہ دوا ہے، نہ ہسپتال ہے، نہ ڈاکٹر ہے،
کچھ بھی نہیں ہے، صرف تو ہے. آجا یار، آجا. تو لا مکان ولا زمان ہے، تو آنے جانے سے پاک ہے. یہ ہماری احمقانہ فریاد ہے. آجا میرے مولا، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی. اب تو آجا، اب تو خلوت ہو گئی. ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی. اب تو آجا، اب تو خلوت ہو گئی. یا اللہ تیرے آنے سے کام بنے گا، اسے ہٹا دے سب. یا اللہ، جن چیزوں سے تو ناراض ہوتا ہے ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ. میں 22 کروڑ عوام کی طرف سے تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. انہوں نے مجھے اپنا نمائندہ بنایا، میں تیرا حقیر گنہگار بنتا. یا اللہ، میرے ساتھ بے شمار لوگ رو رہے ہوں گے. میں تو ٹی وی پہ نظر آ رہا ہوں، شاید ریاکاری ہو، لیکن جو بچیاں بچے بوڑھے جوان گھروں میں بیٹھے رو رہے، یا ان کے آنسو تو پاکیزہ ہیں، اور آنسو تجھے بڑے پسند. میرے مولا، فقیروں کی تو فیل، غریبوں کی تو، بوڑھوں کی تو فیل، اپنے ان نیک بندوں کی تو فیل جو راتوں کو تجھے یاد کرتے ہیں، جن کی دامن گناہوں سے صاف ہے. ایسے بندوں سے ہمارا دیس بھرا ہوا ہے، خالی نہیں ہے یا اللہ، لیکن اکثر تو ہم نافرمان ہیں. یا اللہ تو ہمیں معاف کر کے اس آفت کو ٹال دے، اس کا علاج ہمیں دے دے، یا اپنے غیب سے اس کو ہٹا دے. تو ہر چیز پر قادر ہے، تو حکومت کی مدد فرما. یا اللہ تو جتنے بھی اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں ان سب کی مدد فرما. اور یا اللہ ان ڈاکٹروں کو جزائے خیر عطا فرما جو زندگی موت کی جنگ لڑ رہے ہیں. یا اللہ ان ڈاکٹروں کو جزائے خیر عطا فرما. یا اللہ جو اس میں مر رہے ہیں وہ سب شہید ہیں، ان کے درجے بلند فرما. جو مریض ہو گئے ان کو صحت کاملہ عطا فرما. یا اللہ ہم لاک ڈاؤن کے رد ایک ایک کمرے میں 10 آدمی بیٹھے ہیں، لاک ڈاؤن کا کیا فائدہ. یا اللہ یہ تو ہی دور کرے گا اس آفت کو. یہ لاک ڈاؤن سے نہیں جائے گی، یہ صرف فضل سے جائے گی. اللہ میرے مولا، جیسے چھوٹا بچہ روتے روتے ماں سے کہتا اماں ہن میں تھک پہ رو رو کے، ہن تو میری گل مان جا میرے مالک، میرے اللہ، میں رو رو کے تیرے سامنے تھک گئے، مان جا. یا اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں، اپنے حبیب کی تو فیل، ان کے صحابہ کے تو فیل، ان کی اولاد جن کے کربلا میں سر کٹے اور نیزوں پہ چڑھ گئے، سب سے چھوٹے معصوم عبداللہ کے تو فیل. یا اللہ پوری دنیا سے اس آفت کو ہٹا دے. تیرا نبی رحمت للعالمین تھا، رحمت للمسلمین نہیں تھا. میں یا اللہ انہی کی تو فیل دعا کرتا ہوں کہ غیر مسلموں کو بھی اس سے نجات عطا فرما. وہ بھی تیرے بندے ہیں، تو نے انہیں بنایا ہے، انہوں نے تجھے نہیں پہچانا تھا، ان کا قصور ہے، پر تیرے بندے ہیں، تجھے ان سے بھی پیار ہے. یا اللہ پوری دنیا کے 6-7 بر اعظم میں جہاں جہاں یہ وبا اپنے پنجے گاڑ چکی ہے، یا اللہ تو ان کو سب کو، اور خاص طور پر امت مسلمہ اور خاص طور پر حرمین شریفین، یا اللہ اس دفعہ حج بھی نہیں ہوگا حرم میں. یا اللہ جگہ نہیں ملتی تھی روزانہ، آج صرف وہ کام کرنے والے تراویح پڑھے گا، وہ بھی آدھی پڑھے گی. یا اللہ میرے والد، میرے اللہ جیسے بچہ ماں سے ضد کرتا ہے اماں کر دے، اماں دے دے، آخر وہ کہتی ہے اچھا میرا سر نہ کھا لے جا. اللہ ہم تیری بارگاہ میں یا اللہ درخواست کرتے ہیں، منت کرتے ہیں. ہماری منت عمل کوئی نہیں ہے، خالی ہے تیری قسم، خالی ہے تیرے سامنے ہماری تیری بارگاہ میں التجا ہے. جتنے بھی لوگ جس ٹائپ کے، جس مسلک کے اس آفت کے لیے محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، مال خرچ کر رہے ہیں، تدبیریں بنا رہے ہیں، ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما. اور جو مر گئے ہیں انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما. اور ہم باقی ہیں ہم سب کی حفاظت فرما، اس دیس کی حفاظت فرما، اس کو سچائی سے منور فرما، اس کو یا اللہ دیانتداری سے خوبصورت بنا، اسے حیا اور پاک دامنی کے ساتھ گلشن بنا، اسے رزق حلال کے ساتھ جنت کا راستہ بنا. اور جو ہمارے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما. یا اللہ امت کے ہر طبقے کو میرے مولا، ہر طبقے کو میرے آقا
اپنی نظر محبت عطا فرما اور نظر غضب کو ہم سے واپس لے لے، اور جتنے مریض بن چکے ہیں ان کو شفا عطا فرما، ان کو صحت عطا فرما، اور جن لوگوں نے ابھی پیسے دیے ہیں ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما، اور جتنے شرکائے مجلس تھے وزیر اعظم سمیت جتنے بھی شرکائے مجلس نے اس میں احساس پروگرام میں حصہ لیا، ان سب کو، ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے بچا، وصلی اللہ تعالی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بہت بہت شکریہ مولانا طارق جمیل صاحب۔ تمام ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ۔ بہت سے لوگ ابھی بھی ٹیلی فون کر رہے ہیں، اکاؤنٹ نمبر آپ کے پاس اسکرین پر ہے۔ آپ یقینی طور پہ بہت سے لوگوں کی ٹیلی فون کال نہیں مل سکی، لیکن آپ ڈونیٹ کرتے رہیں، بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہیں۔ آج کی اس ٹرانسمیشن میں جو اوور آل ٹوٹل جو پہنچا ہے وہ پہنچا ہے 2,76,59,00,000، اور اس ٹرانسمیشن کے دوران جو اکٹھے ہوئے ہیں وہ 5,75,00,000، اور ایس ایم ایس اور باقی جو ٹولز ہیں ان کے علاوہ جو ہے وہ اس کے علاوہ ہے۔ تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ، ٹیلی ویژن پارٹنرز کا اس میں بہت بہت شکریہ۔ اکٹھے ہوئے اس ٹرانسمیشن میں آج کتنے؟ 55 کروڑ۔ 55 ہاں 55 کروڑ اس ٹرانسمیشن پہ اکٹھے ہوئے ہیں، کریکشن۔ اور جو میڈیا پارٹنرز تھے ہمارے ساتھ جنہوں نے اس نشریات کو پوری دنیا تک پہنچایا، ان سب کا بہت بہت شکریہ۔ ARY ڈیجیٹل، جیو، ایکسپریس، دنیا، سما، ہم ٹی وی اور پی ٹی وی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ایک بار پھر نشست ہوگی، باقی جو ہمارے میڈیا پارٹنرز ہیں، چینلز ہیں، ان کے ساتھ بھی ڈونیٹ کرتے رہیں، اور اس ٹرانسمیشن کا حصہ بننے پہ آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب۔ سب کا شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان کی احساس ٹیلی فون جاری، مقصد کورونا لاک ڈاؤن متاثرین کے لیے فنڈ جمع کرنا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان بھی خصوصی ٹیلی تھون میں شرکت کریں گے۔ MD EBF زلف منیر کی جانب سے 10 کروڑ اور